جی تو دوستو السلام علیکم، اور نیکسٹ ویڈیو میں آپ کو خوش آمدید۔ تو یہاں پہ بھی دیکھ لیں جی، یہ بھائی ہے، ان کے پاس بچڑے ہیں جی، ساہیوال نسل میں، ساہیوال نسل میں جی۔ کیا نام ہے؟ محمد بلال۔ محمد بلال نام ہے، کہاں سے ہیں؟ میاں چنو سے آئے ہیں جی، نسل ساہیوال کی۔ ان کے پاس بچڑے ہیں، دانت میں پکے کھیرے ہیں؟ کھیرے دوندے، کھیرے سب مال۔ اچھا، مکس ہو گیا، گڈ ہو گیا، زبردست ہے۔ تو ذرا بتائیے گا کہ وزن میں یہ کیا ہوگا، اس کا وزن کتنا ہوگا تقریباً؟ اس کا وزن تقریباً 6 مان، اس کا 6 مان وزن زندہ کا؟ زندہ، ٹھیک ہو گیا جی، اس کا 3 مان وزن زیادہ، ٹھیک ہو گیا جی۔ ہاں ماشاء اللہ، پیارا بچڑا ہے جی، سونا بچڑا ہے، کلر بڑے پیارے ہیں، وی آئی پی کلر ہیں، زبردست کلر ہیں جی، کوئی شک نہیں ہے۔ اور کیا اچھا ڈیمانڈ کر رہے ہیں ذرا؟ یہ جی کوئی 55 دا، کوئی 56 دا، ٹھیک ہو گیا، کچھ 55 کا اور کچھ 56 کا، ہاں کوئی 60 دا جی، کوئی 65 کا، ٹھیک ہو گیا۔ یہ جو سامنے والا بھی ہے نا، باری والا جی، بالکل، جتنا گڑ اتنا میٹھا۔ اگر فی نگ حساب سے لینے ہو، فی نگ ایوریج جی، اپنا جانور سارے ہی دے دے گا 45 کے پر، 45 کے حساب سے گڈ ہو گیا دوستو، زبردست ہو گیا۔ تو ادھر آئیں ذرا بلا بھائی، موبائل نمبر بھی لینا ہے تو چیک کر لیں۔ ٹوٹل کتنے بچڑے بتائے ہیں آپ نے؟ 12 بچڑے ہیں جی، 45 کے حساب سے بھائی بتا رہے ہیں، فائنل میں مل جائیں گے۔ موبائل نمبر دیں ذرا، 0303 0303 66 66 35 35 522 522 زبردست ہو گیا۔ تو یہ ہے دوستو ان کا موبائل نمبر، خریدنے ہوں تو رابطہ کریں۔ کل بدھ ہوگی اور آج ہے منگل، لاہور جانور منڈی میں یہ موجود ہیں بچڑے، ماشاء اللہ ان کے پاس پیارے ہیں، 12 بچڑے ہیں جی ٹوٹل ان کے پاس۔ دانت میں پکے کھیرے ہیں؟ دوندے بھی ہیں، دوندے بھی ہیں جی، ٹھیک ہے، دوندے بھی ہیں، مکس ہیں جی، زبردست ہو گیا، اوکے ہو گیا جی۔ تو چیک کر لیں جی، اس حساب سے اسی سائز کے ان کے پاس بچڑے ہیں، میں آپ کو مزید دکھا دیتا ہوں۔ اور فی نگ کے حساب سے اگر آپ نے لینے ہیں تو رابطہ کریں، 45,000 کا بھائی نے بتایا کہ 45,000 فی نگ کے حساب سے یہ آپ کو مل جائیں گے، زبردست ہو گیا۔ اور باقی دوسری طرف سے بھی میں آپ کو دکھا دیتا ہوں، وہ جو دوسری طرف ہے ادھر، یہ بھی چیک کر لیں جی۔ یہ دھندا ہے، ٹھیک ہوگا، پکا کھیرا جی، تاکہ یہ دھندا ہو جائے گا، چیک کر لیں جی، ماشاء اللہ زبردست بچڑا ہے جی، ٹھیک ہے جی، ماشاء اللہ پیارا کلر ہے اور زبردست جانور ہے، لمبائی دیکھو، چوڑائی دیکھو جی جی، چکائی دیکھو، سارا کام صحیح کہنے والے اپنا، دو نمبر بات نہیں ہوئے گی، گڈ ہو گیا، بے وکال نہ کچھ اور تے دینا کچھ اور، صحیح بات نہیں۔ اچھا اچھا، تو دوستو بندے جو ہیں جی یہ ایماندار، وہ کہہ رہے ہیں کہ جو ہمارے پاس چیز ہے آپ کے سامنے، ریٹ بھی آپ کو بتا دیا ہے، موبائل نمبر بھی آپ کو دے دیا ہے، خریدنے ہو تو کانٹیکٹ کریں، یہ بھی چیک کریں اس سائڈ پہ بھی، بالکل جی، بالکل زبردست ہو گیا، گڈ ہو گیا جی، پیور چیز ہے۔ تو ادھر بھی دیکھ لیں دوستو، یہاں پہ بھی، اور یہ جانور بھی چیک کر لیں، یہ بھی دیکھ لیں جی۔ اچھا بلا بھائی، اس کے علاوہ آپ کون سی منڈی جاتے ہیں؟ ملتان جی، لاہور، لاہور، گھر، گھر، دو منڈیاں، گڈ، دو منڈیاں، تیسرا فارم، تیجا فارم، جس طرح فون آ گیا انہوں فارم چ پہنچا دیتا، اوکے گڈ ہو گیا، گجراں والے بھی دے رہے ہیں مال، ٹھیک ہو گیا، بھائی پھیرو بھی دے رہے ہیں، بھائی پھیرو بھی دے رہے ہیں، بھائی پھیرو کیڑی جان دے، بھائی پھیرو اپنے بائی پاس تے اوتے آٹو لے ایک جی جی، اچھا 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 اچھا، ٹھیک ہے وچ نا جی جی، قوم دار آئی چودھری سر اوندا ہوٹل ہے، او ہوٹل واسطے لیندا ہے، او ہوٹل تے نا، اوکے، فارم ہے پچھلے پاس، بڑا گڈ ہو گیا، زبردست ہو گیا۔ تو دوست نے ایک گڈی دے کے آنا، اچھا جی، گڈ ہو گیا، سن 35 36 کے والے، زبردست، اس سے چھوٹے تھے، ہاں چھوٹے، گڈ ہو گیا۔ تو دوستو چیک کریں جی، ماشاءاللہ، رابطہ کریں آپ، لیکن کس ٹائم رابطہ کریں یہ بھی بتا دیں، جس لیے مرضی کوئی رابطہ کرے، مال گھر ہی پہنچانا ہوے، جتھے دل کرے، پیسے دا نہ فراڈ ہوے، صحیح ہے، نہیں نہیں پیسے پیسے تانوں پہلے اور ایڈوانس ملن دے، تسی اس تو بعد اپنا مال بیچنا جدوں تہاڈا تسلی ہو جائے گی، ٹھیک ہو گیا، اوکے جی، گڈ ہو گیا۔ تو دوستو امید کرتے ہیں آپ کو ہماری یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی، لائک کر دیں، شیئر کریں، اور چینل کو کر دیں سبسکرائب، اور ساتھ بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں۔ تو کمنٹ میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا،
کہ یہ آپ کو ویڈیو کیسے لگی، ریٹ کیسے لگے، تمام تر اپنی جو سجیشنز یا رائے ہوتے ہیں اس سے ہمیں آگاہ کرتے رہا کریں۔ تو اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، نیکسٹ ویڈیو تک آپ ہمیں دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔